تی محکمہ اوقاف، مولانا مفتی احمد رضا سیالوی، مفتی محمد عمران حنفی صاحب، مفتی عبد الرحمان صاحب رئیس التبلیغ بادشاہی مسجد، اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری محمد اسلم صاحب ڈائریکٹر محکمہ موسمیات نے شرکت فرمائی، مفتی محمد احمد خان سعیدی صاحب نے شرکت فرمائی. اس وقت تک پورے پنجاب سے کسی جگہ سے بھی ہمیں چاند کے نظر آنے کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے. محکمہ موسمیات کی اطلاعات کے مطابق وقت ختم ہوا چاہتا ہے اور مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس چیئرمین مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی جناب مولانا سید عبد الخبیر آزاد صاحب کی سرپرستی میں اسلام آباد میں جاری ہے. چاند کے بارے میں حتمی اعلان چیئرمین رؤیت ہلال کمیٹی مرکزی جناب مولانا سید عبد الخبیر آزاد صاحب فرمائیں گے. میں محکمہ موسمیات کے تمام ممبران، تمام افسران، میڈیا کے تمام حضرات، محکمہ اوقاف کے تمام ذمہ داران اور رؤیت ہلال کمیٹی کے تمام فاضل ممبران کا اس اجلاس میں شرکت پر شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کے لیے، عالم اسلام کے لیے آنے والے وقت کو اور آنے والے ایام کو باعث رحمت فرمائے. میں مفتی محمد اسحاق ساقی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا پر پنجاب کے اس اجلاس کا اختتام فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ پاکستان کی معیشت کو مستحکم فرما. یا اللہ پاکستان کو ہمہ قسم کے خلفشار سے محفوظ فرما. یا اللہ پوری دنیا میں مسلمانوں کی حفاظت فرما. جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کا خاتمہ فرما. اللہ رمضان المبارک کے مقدس مہینہ میں جتنی عبادات کسی بھی حوالے سے ہوئی ہیں مقبول و منظور فرما. اللہ اس مقدس مہینے میں تو لاکھوں کروڑوں انسانوں کو دوزخ سے آزاد کر کے جنت میں داخل فرمائے گا. اللہ ہم سب کو، ہمارے ماں باپ کو شامل فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.